हेलो। जी सर। हाँ, कैसे हैं सर एडम सर? जी सर, ठीक ठाक हूँ बढ़िया। सर। कबूतरबाजी करेंगे या हमारे आज के टॉपिक पे बात करेंगे? आज के टॉपिक की पे बात करूंगा। हम्म। तो आज आपका टॉपिक है सेक्स और इस्लाम। माशाल्लाह। बहुत अच्छा टॉपिक ढूंढ निकाले हैं सर। सुभान अल्लाह, पार्ट कबूतरों वन से है इसका। नहीं नहीं कबूतरों से निकाले हैं या फिर आपको जहन में आया था ऐसा? सर ऐसे ही कल बैठे हुए थे साहिल की स्ट्रीम में, वहां पे दो बातें हुई, मैंने कहा यही टॉपिक रखने का। मुझे लगा कि शायद सिर्फ इस्लाम में ही सेक्स होता है और अदर जो रिलीजियन है उसमें सेक्स नहीं होता है। नहीं, ऐसी बात नहीं है। हर रिलीजन क्या, हर फिर बंदा सेक्स करता है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मोहम्मद सेक्स का चीता था। मोहम्मद को इतनी ढेर आप सारी सेक्स की ताकत मिली जिसकी इंतहा कोई नहीं। 11 आ, बीवियां, बेशुमार स्लेव गर्ल्स, और फिर भी नहीं। उसका जो है ना सीमन निकलता था और कपड़ों पे लग जाता था। ऐसा क्यों है सर? अरे अरे सर, आप तो एक 11 बीवी के बारे में ही बता रहे हैं। हमारे हम्म। जो मुल्क में जो था एक बंदा, हम्म। उसका नाम वाजिद अली शाह था, उसकी 100 बीवियां थी। तो उसको अरे, आप क्या कहिएगा? वाजिद अली शाह की 100 बीवियां थी? हाँ हाँ। फिर आप वो हर बीवी के तब साथ तो रोज इसलिए सेक्स मारता था? तो आप वहां पर थे नहीं ना। जैसे मैं मोहम्मद पूछ साहब रहा हूँ ना। के टाइम में आप थे वहां पर, तो अच्छा, वाजिद वहां अली भी शाह आपको जो था होना वो चाहिए मुसलमान था। था कि नहीं कौन नहीं, था वो? आपको वहां भी होना चाहिए था। आप नहीं नहीं, मैं तो पूछ रहा हूँ। खबरें लाते एकदम, जैसे लगता है कि आपके सामने जो बंदा जो सेक्स कर रहा है तो आप उसको राइटिंग में लिख रहे थे, बुक नहीं में। नहीं, मैं तो जो पढ़ा लिखा हुआ है वो पढ़ रहा हूँ ना, लेकिन मैं ये वाजिद अली शाह के बारे अरे में पूछने लिखा जाता हुआ हूँ है सर, आपसे। आपका आपका ये बुक जो है सही लिखा हुआ है। आप गारंटी देंगे इस पर? कौन आपको मोहर लगाएगा कि आप जो जिस किताब से बोल रहे हो वो सही है? सर वो मुसलमानों ने मोहर लगाई हुई है ना, अरे ये उनका मुसलमान तो नबी है। सर मोहम्मद साहब के टाइम में भी मूर्ति था और ओके, मुझे उसने एक भी बात किताब बताइए। लिखी। एक बात तो बताइए। फिर तो फिर आप आप उस हदीस। किताब के सहारे जो है आप पूरे सबों को बदनाम करेंगे। जो नहीं नहीं मैसेंजर नहीं, है उसको भी नहीं बदनाम करेंगे, कर रहे नहीं हैं करेंगे, हैं? नहीं करेंगे, नहीं ये करेंगे, नहीं बोलने करेंगे। का क्या तरीका है सर? अरे भाई, टेक अ चिल यार, आपके अभी से वेबर अभी। सुन रहे हैं ना, आपके वेबर सुन हाँ रहे हैं। हाँ। मैं अरे सुन, हाँ। सुने जरा तो एक सेकंड। आप जो है बोले कि वो हाँ हाँ, बहुत सेक्सी था, बहुत सुने सुने। लालची था, बहुत ये था। हाँ अरे हाँ, मैं अरे अरे हाँ, अरे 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 थोड़ा रुको, मुन्ना सांस लो, भाई जरा ब्रेक पानी वानी लगाओ, पियो। मुन्ना भाई ब्रेक लगाओ, अच्छा जरा पानी आपसे पियो, बात जरा नहीं हो रही रुको है। 2 मिनट। हाँ कोई बात। हाँ, मैं सुन अच्छा रहा हूँ। मोमिन रिलैक्स, मोमिन रिलैक्स। हाँ यार अच्छा यार मुझे एक मिनट एक मिनट एक मिनट जस्ट वांट टू से आई हैव टू लीव एंड कंटिन्यू। मैंने अरे एक थैंक यू एक यार। हदीस शेयर किया यार, जब टाइम मिले एडम तो प्लीज मुझे कौन सा बता शेयर देना किया कि है? इसका प्राइवेट चैट मतलब में क्या शेयर है। किया है? आप जा रहे हो? चलो फिर या आपको जवाब दे देते हैं ऑन द फिर। एक सेकंड, स्ट्रीम आपको यार्ड पहले जवाब प्राइवेट दे चैट देते में हैं। मैंने लिखा है। आपको पहले जवाब दे देते हैं फिर। मोमिन भाई जरा एक सेकंड रुकिएगा, भाई जा रहे हैं तो इनको पहले जवाब दे हाँ देते हैं। हाँ, ओके ओके, देख हम्म। लो। ठीक, ओके। ओके, ये इन्होंने ये कहा है, ये वाला मैं जरा इनकी हदीस ले आऊं पहले। ओके जस्ट सर, ये आपने कॉन्टेक्स्ट हदीस सर भेजी बोलना है। क्या चाह रहे हैं इसमें। हाँ, इब्ने अब्बास ने कहा कि आई इंटेंडेड टू आस्क उमर, सो आई सेड हु वर दोस लेडीज हु ट्राइड टू बैक ईच अदर अगेंस्ट प्रॉफिट। I hardly finished my speech when he said there was Aisha and Hafsa. सर ये आयशा और हफ्सा की एक कहानी है, ठीक है, जो कि कुरान की आयतों से भी वाज़ेह है। हुआ ये कि मोहम्मद जो है उसने हफ्सा के बेड के ऊपर, हफ्सा जब अपने अपने बाप के घर जा रही थी, तो मोहम्मद ने हफ्सा के बिस्तर के ऊपर बैठ के मारिया कुतिया के साथ डिंग डोंग मचाया, ठीक है। तो कुरान की एक आयत आई कि जब वो बीवियां मिलके उन्होंने तुमसे किया और तुमने जो है उनकी बात मान ली, जबकि जो चीज हमने हलाल कर दी है तुम कैसे उसको हराम कर सकते हो, ठीक है। तो ये मोमिन आपको म्यूट कर रहा हूँ, आपका बैकग्राउंड नॉइज है। आपसे चूंकि अभी बात नहीं हो रही इसलिए आपको म्यूट कर रहा हूँ। तो उस टाइम के ऊपर उसने कहा कि कुरान की जो आयतें आई हैं, इन आयतों के ऊपर मुझे बताएं कि ये इसकी बैकग्राउंड स्टोरी क्या है, कि कौन सी वो बीवियां थी जिसके बारे में कुरान बता रहा है कि जब दो बीवियों ने मिलकर किया। तो कुरान ने अगली आयत क्या भेजी कि अगर ये बीवियां तुम्हारे साथ लड़ाई करती हैं तो कोई मसला नहीं, अल्लाह तुम्हें इनसे बेहतर बीवियां दे देगा, इनसे अच्छी बीवियां दे देगा। तो उमर से जब किसी ने पूछा कि यार वो दो बीवियां कौन सी थी जिनके बारे में कुरान ने बात की है, ठीक है, तो उमर ने जवाब दिया कि वो आयशा और हफ्सा थी। ये हदीस का रेफरेंस कुरान की उन आयतों के साथ है। समझ आ गई सर? ओके ओके, थैंक यू, या इट्स मोर क्लियर नाउ। ओके, थैंक यू। ऑलराइट, अल्लाह हाफिज ऑलराइट सर, टेक एवरीवन। केयर, थैंक यू। मैं चलता हूं। ओके ओके सर, बाय बाय। ओके, गॉड ब्लेस, बाय। गॉड ब्लेस सर, बाय। ओके मोमिन साहब अपने आप को अनम्यूट कीजिए सर। हाँ सर, जी बोलिए। सर, वापस आ जाते हैं आपके पास। सर आप मुझे ये कह रहे हैं कि हदीसें जो हैं, यार आपके पास बच्चे बहुत हैं सर, साइड पे होते हैं थोड़ा सा बच्चे, ताकि हम आपसे बात कर सकें। बच्चों की आवाज बहुत है, अच्छा अच्छा, अच्छा प्लीज। अच्छा, ओके।
اوکے جتنی دیر میں ہمارے مومن بھائی ذرا سائڈ پہ ہو کے بات چیت کرتے ہیں, ہم ٹریولر آج سے بات کر رہے ہیں. ٹریولر آج کا آپ مسلمان ہیں؟ جی سر مومن ہیں آپ؟ سر فیڈ بیک آ رہا ہے آپ سے, سر آپ سے فیڈ بیک آ رہا ہے. اوکے آپ کا ایکو کینسلیشن میں نے ریموو کیا ہے. سر اب بولیے ذرا, دیکھیں فیڈ بیک اب نہیں آ رہا. سر بول کے دکھائیے ذرا. ہلو جو حدیث آپ اس وقت مینشن کر رہے ہو نا یہاں پر, جی جی ہلو, جی سر بولیے. یہ میڈیکل ٹرم ہے. اس کنڈیشن کو میڈیکل ٹرمنالوجی میں داد کہا جاتا ہے. جب کیلشیم آکسیلیٹس اچھا باڈی میں جمع ہوتے ہیں تو باہر سر نکل جاتے ہیں, آپ مومن نہیں ہے اس کا اس مطلب لیے ہے نا میڈیکل سر؟ سر سنے پہلے, بٹ مجھے تو بات تو دوسری کرنی ہے آپ سے, بہت یہ کرنی ہے سر مجھے آپ آپ سے مومن, کہ سر اگر آپ پہلے مجھے کنٹینٹ بتا دیں دیکھیں. آپ مسلمان ہیں کہ نہیں ہے, پہلے مجھے یہ بتا دیں سر. آئی ایم ایگنوسٹک. سر پھر آپ کے ساتھ میں بات نہیں نا بھی کر سکتا سر, دیکھیں پھر باقی لوگوں کے ساتھ گیم خراب ہو جائے گی نا. میں نے صرف اور صرف ابھی مسلمانوں کے لیے اوپن کیا ہوا ہے, اور آج میں نان مسلموں سے ویسے بھی بات نہیں کروں گا. مجھے سر آپ سے ایک پرسنل کوشچن پوچھنا تھا. جو غالب اور سر حارث ہے پرسنل کوشچن کے ان لیے کی نا سر آپ ڈسکورڈ پہ آ جائیے میرے ساتھ, ابھی نہیں سر, سوری سر, ابھی یہ مسلمانوں کا ٹائم ہے. مومن بھائی آپ کسی مناسب جگہ پہ پہنچ گئے کہ نہیں؟ ہاں بولیے سر. جی سر جی سر جی سر بہترین سر, آپ پہنچ گئے. جی سر اب آپ کیا کہتے ہیں سر ہماری نہیں آج نہیں, کی. آپ کچھ کہہ رہے ہاں تھے سر. آپ یہاں, میں سوری میرا سوال تھا آپ سے, آپ بخاری شریف کو نہیں مانتے؟ مجھے بول رہے ہیں؟ ہاں جی سر میں یہ پوچھ رہا ہوں نا, کیونکہ آپ نے کہا کہ آپ کو کیسے پتا ہے کہ یہ حدیثیں صحیح ہیں وغیرہ وغیرہ, تو میں پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ آپ بخاری شریف کی حدیثوں کو بالکل نہیں بالکل. مانتے؟ بخاری شریف, آپ اسی کے آڑ میں جو ہے نا بہت اچھا اچھا کوشچن گھما گھما کر کے لاتے ہیں. نہیں سر پتہ بخاری تو لگ شریف جائے نا, آپ بخاری شریف کو مانتے کہ سب سے نہیں؟ کمزور, سنیے نا سر, سنیے نا, وہ مسلم کا سب سے بڑا کمزور نفس ہے, مجھے معلوم ہے کہ آپ بیچ میں صحیح مسلم, بخاری شریف اور یہ اور وہ یہ سب لے کر کے آئیں گے. ٹھیک ہے سر, تو بہت حد تک جو ہے بخاری, اگر آپ کا جو بخاری ہے نا وہ ہمارے بخاری سے ملتا نہیں ہے سر, میل نہیں کھاتا, تو آپ میں کا کیسے بخاری مان کون ہے لوں؟ سر؟ آپ کا بخاری کون سا ہے سر؟ ہم لوگ کا تو جو بخاری ہے ہمارے پاس جو کتاب ہے وہ آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کھولیے ہی کتاب, نہیں ہے. کوئی مسئلہ نہیں, کتاب کھولیے سر. یہ اگر میری آپ کتاب, یہ بولے میری ویب صحیح سائٹ نہیں مسلم ہے, بخاری, ہاں مسلم یہ میری بخاری اگر کتاب نہیں صحیح آپ بولے ہیں تو یہ مسلم بخاری میں ہم نے کہیں نہیں پڑھا ہے. اوکے جو آپ کتاب کہہ رہے کھولیں, ہیں. کتاب کھولیں جو شہد کے بارے میں جو سر, دو کتاب بیویوں, کھولیں سر. ارے کون سی کتاب سر, آپ والا جو صحیح رائٹر بخاری بتائیے آپ آپ کے کا صحیح پاس ہے بخاری میں. اس کتاب کو کھولیں, اس کا ارے بک سر نمبر 5 میں حدیث نمبر 22 کھولیں. ارے سر, آپ کا جو مسلم بخاری ہے نا وہ میں مہینے بھر سے سن رہا ہوں. آپ کون سا مسلم بخاری سے لے کر کے آتے ہیں, کیا کہتے ہیں, مجھے خود سمجھ میں نہیں آتا ہے. سر اپنی ٹھیک ہے, کتاب آپ کھول کہیں لینا, پہ, آپ کا بک ہے. ہاں میرے مسلم بخاری میں یہ لکھی ہوئی ہے کہ صحت کے بارے میں آپ کے پاس جھگڑا ہوا بک تھا ہے اور بخاری صحت کی, اسے کھانے سے وہ منع کھولیں. کر دیے تھے. او یار, آپ کے پاس بک ہے بخاری کی, کھولیں. ہاں ہاں اوکے ہاں, کھولیں, اس میں یہ والی حدیث کھولیں. آپ تو پھر وہ آن لائن کھولیں گے, گوگل سے پوچھیں گے, بھائی گوگل گوگل سے نہیں, ٹرانسلیٹ کر کے او بتائے مائی گا. گڈنس یار, سننا.com کھولا ہوا ہے میں نے, جو آپ کے مسلمانوں کی بنائی ہوئی ویب سائٹ ہے. آپ سننا کے پاس, نہیں میں سننا اور پننا کسی کو نہیں مانتا ہوں. اوکے سن نہیں رہا بھائی, آپ کے پاس پی ڈی ایف, آپ کے پاس پی ڈی ایف بخاری ہے, آپ کھولیے. آپ کے پاس فزیکل بک ہے تو آپ وہ کھولیے. یہ آپ کی فزیکل بک کا اور پی ڈی ایف کا ریفرنس یہاں لکھا ہے, بک نمبر 5 حدیث نمبر 22. آپ پلیز کھولیے اور اس میں سے یہ حدیث پڑھ دیں مجھے پلیز. آپ کے پاس تو بکس ہے نا, پلیز کھولیں اور یہ پڑھ دیں. نہیں, ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب جو پڑھ دیں بولے, آپ اپنے حدیث سے جو بول سر, رہے ہیں, آپ جو بک کھول کے پڑھ ڈنگ دیں پلیز سر. ڈونگ کے بارے میں جو لڑائی ہوئی تھی اور وہ حضرت عمر جو ہے اس کو بھائی کنسرٹ سر بھائی کیے تھے. بھائی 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 رکو نا یار, پہلے یہ بک کھول کے پڑھ لو نا ایک بار آپ. پڑھ کیا لیں پڑھ سر, لوں دیکھ لیں سر, کیا پڑھ لوں؟ یہ آپ بک جو کھول کے پڑھانا یہ والی چاہ رہے حدیث ہیں پڑھ نا دیں, یہ حدیث سر, پڑھ دیں. آپ جو پڑھانا چاہ رہے ہیں وہ جنگل میں جو ہے نا شیر جو ہے نا سب سے جو کمزور جو جانور ہوتا ہے نا اس کو شکار کرتا ہے, وہی آپ میں ارے ہے بھائی, کہ جو آپ بہت جنگل میں بڑے جو کمزور شکاری جو ہیں, شکار ہے, جو میں شکاری مسلمان, نہیں سنیے ہوں. نا سر, آپ مجھے آپ یہ بک کیسے کھول کے پڑھ مسلمان دیں. تھے ہم کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. آپ جو کمزور کو ڈھونڈیے اور اس کے ارے اوپر حملہ کر کے یار, اس کو ارے جو ہے بس اپنے کرو اس یار, میں ٹال مومن لیجیے. بھائی مومن بھائی ارے مومن سر, بھائی. مومن برداشت نہیں کر سکو گے سر, مومن کو آپ جو ہے نا شرم بھائی, برداشت نہیں کر سکو گے, جو اتنی بکواس کرتے ہو نا, اور جو ارے ہم لوگوں کو لیکن بولتے یار ہو کہ بھائی بات تو سنو یار, 2 منٹ ذرا چپ ہاں رہ کے ہاں بات ٹھیک تو ہے, سنو گے, کیا غلط بتا ہاں رہے آپ سر, کو ہم.
हम मैं आपको आधा बोल घंटा रहे हैं ये सुन रहा जो हूँ। बुक, अरे चीचा क्यों बड़बड़ कर रहे हो यार ये इतना? बुक गलत ये है बुक सर, नंबर कैसे दिया मैं है, मान ये लूं? बुक नंबर पढ़ो ना। अरे सर नंबर बड़बड़ गलत है, क्यों बुक करते हो यार? गलत है, सब गलत है। और आप अरे जो तुम्हारे उसमें पास, जो ट्रांसलेट कर रहे हो वो भी अरे गलत है। भाई आप सही दिखा अब दो, बोलो मैं क्या मानूं? आप सही वाली दिखा दो ना सर। अरे मैं सही यही तो वाली कह तो रहा हूँ, बोल तो रहा हूँ कि इसमें शहद का झगड़ा हुआ था। दिखाओ ना, खोलो, दिखाओ, खोलो मुझे, हैं? मुझे मुझे दो देखो जो सर, पीडीएफ मोमिनीन थी। खोलो और स्क्रीन पे दिखा दो अरे यार, सर क्या मसला है? पीडीएफ, वो आपके पास पीडीएफ है, मेरे पास नहीं, फिजिकल आपके बुक पास है, है, उसमें मैं खोल करके ओके, बता रहा हूँ आपको। कोई बात नहीं, उसको ठीक है, खोलो, मैं उसको आपके खोलो। इस हाँ मैं सर सुनो, इसको सुनो, सुनना और सुनना जो है आपका जो नहीं छोड़ दो मानूंगा, सुनना को, क्योंकि छोड़ दो सुनना सुनना में को। जो है ना गूगल में 2 Oh my goodness. वेबसाइट पे ये अवेलेबल है। ओके, अब मैंने क्या बोला, तो हाँ अब मैंने क्या बोला आपको? हाँ हाँ आप जो बता मैंने रहे कहा हो है आप कि अपने वाला। पीडीएफ, अपनी अपनी पीडीएफ हाँ खोलो, अपनी पीडीएफ खोलो, हम्म ठीक है, और उस हम्म पीडीएफ के हाँ अंदर हाँ मुझे ये जो हदीस आपके सामने है ये पढ़ के दिखा दो जरा, हम्म हम्म। प्लीज। अच्छा आप ये हदीस को अगर कुरान के करीब लेकर के जाइएगा तो ये सर मैंने हदीस गलत मैंने हो क्या कहा जाएगा, है, सर मैंने क्या क्योंकि कहा है, हम लोग जो है कुरान से जो सर है मैंने हदीस क्या को कहा है, नापते हैं, सर देखते मैंने हैं कि क्या कहा ये है, कुरान के सामने सही आकर के सही है या नहीं, सर तो उस मैंने क्या हिसाब कहा से है, तो मेरे सामने गलत है सर। सर मैंने आपसे क्या इजाजत, मैंने आपसे क्या मांगा है, क्या कहा है हम्म, आपको? मैंने आपको कहा है कि जी अपनी सर। अपनी किताब खोलें, उसके अंदर से हम्म। इस हदीस का स्क्रीनशॉट लें और हमारे सामने ला के पढ़ सर दें। मैं आपको भेज दूंगा आपके मेल पर, मेरे नहीं, मेल पर नहीं, बुक में मुझे अभी ऐसा चाहिए, कोई भी मुझे हदीस अभी नहीं है चाहिए, सर। मुझे अभी सर चाहिए। मेरे मेरे मुस्लिम बुखारी में कोई ऐसा हदीस ही नहीं है जो आप सर मुझे बताते हैं। अभी ये चाहिए हमारे जो में आपके शहद का सामने है। झगड़ा बताता है और अपने आप शहर कुछ का और झगड़ा नहीं है, किसी अली का चीज का यूथरल, शहद का। भाई मोमिन, ये हाँ जरा स्क्रीन पे क्या लिखा जी है वो जी पढ़े जरा, हाँ हाँ बोलिए ना। पढ़े जरा, पढ़े क्या लिखा हुआ है, हाँ हाँ बोलिए। क्या लिखा है? वो उर्दू में लिखिए, उर्दू में लिखिए, ये इंग्लिश ट्रांसलेट तो और ज्यादा बहकाता है सर, कोई गुमराह बात नहीं, करता है। मैं उर्दू में भी दिखा दूंगा, पहले ये पढ़ दे क्या हाँ लिखा हुआ उर्दू है, में, हाँ अंग्रेजी पढ़ दे पहले, उर्दू में मैं दिखाइए। उर्दू में दिखाता हूँ, वो ये तो पढ़ दे आपका पहले। ही किताब का लिखा होगा सर। वो तो मोहम्मद के जमाने में भी जो है ना मूर्ति सब किताबें लिख लिख करके अपना दुकान चलाया था और अपने सेहत को जो है सही बताया था। तो मैं क्या आपके सेहत को सही मान लूं? जितने मैंने, व्यूवर्स है ना सब सुन रहे हैं। ओके, आप अच्छा जितना भी इस्लाम के खिलाफ बोलते हैं ना सर, जी जी, सब बिल्कुल गलत है। पता नहीं आप मुस्लिम थे भी या नहीं, हमको ये समझ में नहीं आता है। अच्छा पहले अब देखिए ये पढ़ते हैं, फिर मैं आपको किताब दिखा देता हूँ, ठीक है? हाँ तो मैं ओके, आपका जो गलत लिखा हुआ है मूर्ति। ओके, जरा मैं मैं अरे पहले बाप पढ़ रे दूं, फिर बाप रे मैं बुक बाप। भी पढ़ दूंगा। आई यूज टू गेट इमोशनल यूथरल डिस्चार्ज फ्रीक्वेंटली, मुझे अक्सर खड़े खड़े जज्बाती मणि निकल जाती थी। इसको हम उर्दू में पढ़ते हैं, इन्होंने उर्दू भी मांगी है। मुझे मनी बकसरत आती थी, चूंकि मेरे घर में नबी की साहबजादी भी थी, इसलिए मैंने एक शख्स से पूछा कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुतालिक मसला मालूम करे। तो उन्होंने पूछा कि वजू करो और शर्मगाह को धो लो, ये काफी है। खड़े खड़े अली का निकल जाता था, ठीक है, ये इंग्लिश है, ठीक है। अब मैंने इनसे बोला है कि मुझे इसको बुक के रेफरेंस में दिखा दें, मैं इनको बुक के रेफरेंस में दिखा सकता हूँ भाई। अगर मैं आपको यही चीज बुक के रेफरेंस में दिखा दूं तो आप क्या कहेंगे, मानेंगे इस हदीस को कि नहीं मानेंगे? जी मोमिन भाई, जी मोमिन भाई बताइए, मानेंगे अगर मैं आपको यही चीज बुक में दिखा दूं? मोमिन भाई बोलिए सर। जी मिस्टर मोमिन बोलिए, अनम्यूट तो करें यार अपने आप को, म्यूट किया हुआ है आपने अपने आप को, मैं अनम्यूट नहीं कर सकता, आप खुद करेंगे। सॉरी सॉरी जी सॉरी सर, सॉरी। तो बोल रहा था कि हम लोग सर जो भी हदीस है, हदीस पे तो बिलीव करते हैं लेकिन उतना ज्यादा नहीं करते हैं सर। हम लोग ओके ठीक है, कुरान कोई के बात नहीं, करीब उस हदीस को ले कोई आकर बात के नहीं, उसको कोई देखते मसला नहीं, हैं, कोई वो मसला नहीं, सही होता है तो कुरान के ठीक करीब है, नहीं बिल्कुल तो नहीं देखेंगे, है सर। बिल्कुल देखेंगे। तो अब मुझे आप दिखा दें कि कुरान में कहाँ लिखा हुआ है कि अली का मणि निकलता रहता था हर वक्त। सर ये तो अब ये हदीस में अगर आप बोलेंगे पर्सनल किसी के लाइफ को अगर कुरेद रहे हैं तो ये तो हदीस के बहुत कुरान के करीब ही नहीं जाएगा ये हदीस। बेहतरीन, तो इसका मतलब है हमें ठीक है इससे सर, कुरान की कंट्राडिक्शन नहीं मिलेगी, बिल्कुल। ठीक है? हाँ इस ओके, पे तो रिसर्च तो करना अब अभी। आप मानते हैं, अब आप मानते हैं कि हाँ अली जो है उसका खड़ा खड़ा हम्म। निकल जाता था? अब सर देखिए, अब खड़ा निकलता था, बैठ के निकलता था, सो के निकलता था, मुझे नहीं पता। बेहतरीन, ठीक है, लेकिन निकल जाता था।
ابھی انسان ہے, اس کو سب انسان کا باڈی الگ الگ ہے, کس حساب سے نکلنا نہیں نکلنا. آپ وہاں کھڑے تھے کیا جو دیکھتے تھے کہ علی کا نکل جاتا تھا کھڑا کھڑا؟ علی خود بول رہا ہے نا, یہ دیکھو میں آپ ہے کو دکھا علی دیتا ہوں. کہاں بولا ہے, کس بک میں بولا ہے؟ وہ تو شیعوں کے کتاب میں بولا ہے, ارے تو ہم لوگ بھائی کیا مان لیں اس کے کتاب کو؟ بھائی صحیح بخاری میں بولا ہے, شیعوں کا کتاب ہے. ارے کیا صحیح بخاری؟ بخاری بہت قسم کا ہے. مسلم بخاری ہے, صحیح بخاری ہے, نہیں بخاری مسلم بخاری شریف نہیں ہے, بخاری ہیلو بھائی, الحدیث ہے, بخاری السنی ہے, وہابی ہے. کتنے کے حدیثوں کو مانے؟ بھائی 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 یہ نیا نیا تھا بھائی, میں ایک دم نیو. کہاں سے آ گیا یہ؟ بھائی یہ کون تھا یہ؟ مسلم اس کو بخاری میوزیم میں, اس شیعہ کو میوزیم میں بخاری. رکھنا چاہیے بھائی, میوزیم میں رکھنا چاہیے اس کو بھائی. یار منا اس کی چھوٹی سی کٹنگ کر کے ڈالی اپنے چینل میں یار, یہ والے پارٹ کی. یار یہ وہ تو ڈالوں گا. مطلب چیتا ہے یار, یہ تو کمال ہو گیا. ایک سیکنڈ یار, لوگوں رکنا یار, رکنا تھوڑا سا اور سن لے. ہونا ہاں یار کتنی طرح کی ایکسپوز کر بخاری ہے؟ دوں گا پورے ورلڈ میں آپ لوگ کو. ہاں کتنی طرح کی بخاری ہے, کتنی طرح کی بخاری ہے بتانا. آپ سائنس سے پروف کر دو اس کو ہاں کہ کتنی طرح کی بخاری. علی صاحب کا جو نکلتا تھا کھڑے کھڑے. او بھائی مومن, کتنی طرح کی سائنس تو بخاری ہے اتنا دوبارہ پروف بتانا. کر رہا ہے سر, سائنس تو اتنا پروف کر رہا ہے, ہر چیز پروف کر رہا ارے ہے. سائنس بخاری جو ہے کتنی طرح, اسلام پہ ریسرچ کر رہا ہے, آپ ہاں اسے پروف کروا دو, میں مان ہاں جاؤں گا. بخاری کتنی طرح کی ہے؟ ارے بخاری کو چھوڑیے نا سر, آپ سائنس سے پروف نہیں کرائیے. نہیں چلیے نہیں نہیں میرے کو نہیں پوچھنا نہیں, بخاری آپ کتنی, سائنس پہ پروف نہیں کرائیے, بخاری کیونکہ کتنی, آپ سائنس کو, نہیں آپ کا بھگوان تو سائنس بخاری ہے, کتنی طرح کی ہے. آپ کا بھگوان تو سر سائنس ہے, آپ کا ارے اوپر نہیں والا بھی بخاری سائنس ہے, کتنی طرح کی ہے, آپ کا ارے رب نہیں, سائنس ہے, ارے بھائی بخاری سپر کتنی طرح کی ہے, انٹیلیجنس بولتے ہو, آپ اسے ارے پروف کروا دو, میں ارے مان جاؤں گا. بخاری, ارے بھائی بخاری کتنی طرح نہیں کی ہے, بخاری کو بخارا کو چھوڑیے سر, نہیں نہیں میں بخاری کتنی بخاری طرح کی بخارا ہے, کو نہیں مانتا ہوں. میں ایسا مسلم نہیں ہوں کہ بخاری بخارا کو نہیں مانتا ہوں. نہیں بخاری کتنی طرح کی ہے وہ بتا. بالکل سر, میں منہ پہ بول رہا ہوں, نہیں ہاں مانتا ہوں. آپ بخاری اس کو کو نہیں مانتے, کیا کرو گے؟ اوکے ٹھیک ہے, آپ بخاری کو نہیں مانتے. سائنس سے پروف کروا دو سر, سائنس کو سنو یہ ٹاپک دے دو ہاں کہ ہاں, علی صاحب کا جو ہے کھڑا کھڑا نکلتا تھا یا بیٹھ کے یا سو کے نکلتا تھا. اچھا بخاری اگر وہ کتنے, پروف کر دے گا, ہاں کیونکہ ابھی ایسا ایسا انسٹرومنٹ ارے بات نکل سن, گیا ہے کہ وہ ارے 5000 سال پرانا جو ہے ارے وہ بھائی, زمین میں کیا گڑا ہوا تھا وہ ارے بتا دے بھائی گا. بھائی بھائی ہاں بخاری ہاں بخاری کتنی طرح کی ہے. سر, یہ آپ اسلام کو بدنام کر, آپ اگر اسلام سے نکل گئے ارے ہو کوئی بات بھائی نہیں, آپ بھائی اپنے بخاری مذہب کا کتنی طرح, پرچار بھائی کرو نا. دوبارہ بتا بخاری میں کتنی طرح بول رہا کی ہوں ہے. آپ بھائی اپنے ایڈم مذہب بھائی کا یہ پرچار پھٹ کرو. گیا ابھی. اچھا آپ میں کیا اپنے مومن مذہب کا بھائی, پرچار کر مومن کے بھائی, لے کے مومن آؤ بھائی, دوسرے کو. اچھا مومن بھائی, اچھا میرے کو ایک نالج کے لیے بولو اسلام کو کہ بدنام کرو, بخاری کو, نالج. ارے یار ہاں مومن بھائی نالج, بات تو ہاں سنو, بات تو سنو, بات تو سنو ہاں, بھائی کیا جان. سننے کے لیے آپ یہ کیا رکھے بخار, ہو اب بتاؤ. ارے چچا یار کیوں ایسی باتیں کرتے ہو یار, اچھے سے بات تو کرو, پیار سے بات سر کرو یار, آپ لوگ بھی, کیوں آپ ایسا لوگ کرتے ہو. جلیبی محمد جلیبی صاحب نے بناتے بولا ہو ہے سر. ایک دم پیار سے مسکراتے ہوئے بات کرنے بولا ہے محمد نے, اور ہاں, تم کائے کے مومن یار اتنا بھڑک کے بات کرو, اتنا پھٹ گیا ارے کہ یار. سر ارے تو آپ آرام کے سے, اوپر بڑا آرام سے, جسٹ مسکرانے. چیل محمد بھائی, ہاں محمد محمد سر, محمد سر, محمد ارے سر میں شانت ہنس کے ہی شانت بول رہا ہوں شانت سر. چچا. اچھا خالی اتنا بتاؤ, یہ صحیح بخاری اور کون سی اس میں ذرا بک کے نام لکھ لیتا ہوں بھائی, میں بھی منگا لیتا ہوں سب الگ الگ نام تو ارے بتاؤ. سر, مسلم بخاری, ہاں صحیح ہاں سر, بخاری اور ارے سر میں ہر بخاری کو جو ہے نیٹ پر گوگل پہ دیکھ چکا ہوں. کوئی بھی میرے قرآن کے قریب آ کر کے اس کو ثابت نہیں کر سکتا ہے سر. آپ اس میں بحث کر لو, ڈیبیٹ کر لو, ایک دن رکھ لو, پورا ڈیٹیل میں بتاؤں گا, کھل کر کے بتاؤں گا آپ کو. آپ بخاری کرتے ہو سر, حدیث کرتے ہو. حدیث کیا سب صحیح ہے؟ پہلے چمڑوں پہ حدیث لکھا جاتا تھا. ہمارے جو امام ہیں, چاروں امام, انہوں نے کہاں سے حدیث حاصل کیا؟ وہ مکالمہ میں ان کا کتاب سامنے لکھا ہوا ہے, تو میں مان مطلب لوں اس کو. بھائی یہ حدیث ہے, لوگ کو اپنے کو پھاڑ کے پھینک دینا چاہیے بھائی, تو سب صحیح ہو جائے گا بیٹر. نہیں نہیں سر دیکھیے, پورے حدیث کو بدنام مت کیجیے. اگر اس میں اچھا تھوڑی سی سچائی ہے, زیادہ اس میں اگر غلط فہمیاں ہیں, تو میں بھائی اس کو مانتا میں ہوں. کیا بول رہا ہوں مومن بھائی, تو یہ بات غلط ہے نا, اس کو چھانٹ لینا چاہیے نا, جو اچھی بات ہے وہ نکال دو, جو بری بات ہے اس کو ایک بار کی آگ لگا کے جلا دو بھائی, میٹر ختم ہو جائے گا, جھگڑے ختم ہو جائیں گے یار. اچھا, وہ وسیم جو ہے رضوی گیا تھا جلانے کے لیے, اور اس کو نکالنے کے لیے گیا تھا. قرآن کے کچھ الفاظ جو سورت اس کو پسند نہیں آئے تھے, گیا تھا. اس کا کیا ہوا سر اس کو کتنا ارے جرمانہ قرآن کی دے کر کے بات ہی, پھر میں جو ہے حدیث کی بات کر رہا ہوں بھائی, ہاں حدیث کی بات کر رہا ہوں, سر قرآن کی بات نہیں بالکل کر رہا ہوں. منا بھائی ہاں میں آپ کے ہاں, بات سے ایگری ہوں کہ قرآن حدیث کے معاملے میں بہت سارے حدیث ایسے ہیں جو قرآن کے سامنے جا کر کے فیل ہو جاتے ہیں, تو میں نہیں مانتا اس کو.
اچھا لیکن جو میں بالکل ابھی نہیں حدیث مانتا. دکھا رہا تھا وہ قرآن کے سامنے فیل تو اور نہیں نہ آپ اس ہوتا. کو بولے جلا دینے تو جس کے چلے جان میں ہوگا وہ جلا چلو دے گا, جس کے جان میں لسن نہیں ہوگا نہیں جلائے گا. مومن مومن میری آواز آ رہی ہے؟ یس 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 اوکے یس. جو میں ابھی حدیث دکھا رہا تھا وہ قرآن کے منافی تو نہیں نہ جاتی؟ یہ مجھے ہوں. بتائیں, یہ یہاں پہ بھی وہی حدیث لکھی ہوئی ہے نا؟ آپ بتائیں کیا لکھا ہوا ہے, ارے پڑھ کے سر دکھائیں. قرآن سے اس کو کیا لینا دینا سر کہ پرسنل آدمی کا منی کب نکلتا ہے, سونے کے ٹائم میں نکلتا ہے, کھڑے کے ٹائم میں نکلتا ہے, ہر ٹائم نکلتا رہتا ہے. اس سے قرآن کو اس سے کیا مطلب ہے سر؟ ایگزیکٹلی. تو اس میں علی جو ہے اتنا زیادہ ٹھرکی تھا ہاں کہ اس کا کھڑا کھڑا نکل ہاں جاتا تھا, بیٹھا بیٹھا نکل جاتا تھا. ایموشنل ڈسچارج کسے کہتے ہیں سر پتہ؟ یہ سر یہ ہاں ایموشنل, اگر مان لے کہ اگر آپ کسی غلط سینس کو دیکھیں گے تو نیچرلی بات اس طرف آپ کا سینس جائے گا, تو وہ جو آپ نکل کا جائے جو گا. انٹرنل پارٹس ہے باڈی کا وہ پھولے گا اور وہ پریشر ڈالے گا تو نکلے گا آپ کا. تو اس کا مطلب کیا ہوا میں کہ تو اس کو علی, مانتا علی جو ہوں. تھا, علی ٹھرکی تھا نا, وہ لڑکیوں کو دیکھ کے ارے ٹھڑک ہو جاتی سر تھی اس کو. علی ٹھرکی تھا, کہہ دو. سر اگر وہ سر اس کا 24 گھنٹہ نکل رہا ہو, 2 گھنٹہ نکل رہا ہو, 5 منٹ نکل رہا ہو, مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے سر. یار آپ کیوں سنیں مومن اس پوائنٹ کو, مومن اگر مومن سائنس سے پروف کر سکتے ہو سر تو آپ مومن کرو. ہاں ہاں مومن سنو آپ کے دیکھو, ویورز بھی سن رہے ہیں. ہاں ہاں ٹھیک ہے, وہی کسی پہ بتانے لگا تہمت سائنس. الزام لگانے کا مطلب ہاں یہ نہیں ہے ہاں کہ آپ کہیں پر اب پڑھ بھائی لیے, لکھا یار ہوا سر بہت ایک کچھ تو رہتا ہے. بول ہی جاتے ہو تم لوگ, آگے سے سنتے نہیں ہو. تو آپ مانتے ہو کہ اس کا 24 گھنٹے نکلتا تھا یا 5 منٹ نکلتا تھا؟ کیا مانتے ہو آپ؟ سر آپ پھر وہی بات لے کر کے چلے آئے, اس کا 2 گھنٹہ, میں تو ایک دم کلیئر بول رہا ہوں, آپ کے ویور سب سمجھدار ہے, سن رہے ہوں گے. ارے اس کا 2 گھنٹہ نکلے, 4 گھنٹہ نکلے, 5 گھنٹہ نکلے, میرا نکل رہا ہے 4 گھنٹہ 5 گھنٹہ, مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. اب مطلب والی بات کیجئے. ہاں مطلب والی آپ بات یہ اگر کہ اسلام ہاں کو ہاں بدنام سنیں, کرنا چاہتے ہیں تو مین پوائنٹ سے لے کر کے آئیے سر, ہاں جو مین پوائنٹ ہے. سائنس سے بھی پروف ہاں ہو. ہاں جی جی ٹھیک ہے, سائنس سے پروف, ہاں میں بتا رہا ہوں سائنس سے ہاں پروف کرنے لگا. آپ تو سنیں سائنس کو بھگوان مانتے ہو سر, تو آپ ارے میں سائنس سائنس کو, اپنے بھگوان کا جو ہے پروف لے کر کے آیا کرو. یار کس نے کہا ہے میں سائنس کو بھگوان مانتا ہوں؟ کیا بکواس ہے یار تم لوگوں کی. اب میں آپ کو جواب دے دوں تاکہ کوئی آپ بیچ میں بولنے نہیں دیں گے. سو آئی ہیو ٹو ریموو یور سیلف. سر دیکھیں, سائنس کے مطابق آپ کو ایموشنل ڈسچارج صرف تبھی ہوتا ہے جب آپ ٹھڑک کے لیول کے اوپر اتنا پہنچ جائیں کہ آپ کسی کو, لڑکی کو دیکھتے ہی آپ کا بس ختم, گیم اوور. تو سائنس کے مطابق آپ کا ایموشنل ڈسچارج صرف تبھی ہوتا ہے جب آپ انتہائی ٹھڑکی ہوں, چھوٹے موٹے بھی نہیں, انتہا لیول کے ٹھڑکی ہوں. تو بھائی یہ ایک سمپل سی بات ہے, آپ کو بھی پتا ہے, میرے کو بھی پتا ہے. اور علی کا اکثر ہو جاتا ہے, یوز ٹو ورڈ لکھا ہوا ہے, آئی یوز ٹو گیٹ ایموشنل ڈسچارج. یوزرل ڈسچارج مینس اکثر ہوتا تھا ان کو, ایک دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, اکثر ہوتا تھا. آئی یوز ٹو گیٹ ایموشنل ڈسچارج. ناؤ اس چیز کے اوپر اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہاں پہ آپ کی گیم ختم ہو جاتی ہے میرے بھائی. سائنس کے مطابق بھی یہ ٹھڑک پنے کی انتہا ہے. کیا کہتے ہیں آپ, اس حدیث کو مانیں گے اب کہ نہیں مانیں گے؟ سر دیکھیے سر, یہ حدیث قرآن کے قریب ہے ہی نہیں, میں مانوں گا ہی نہیں. چلے ٹھیک ہے, نہیں کلیئر مانتے. بات. تھینک یو سر, تھینک یو, ٹیک کیئر سر, ٹیک کیئر, بائے بائے. اوکے جی, یہ تھے ہمارے بھائی مومن. وہ بخاری میں سے بھی چھانٹی کر کے اپنی مرضی کی حدیثیں مانیں گے, باقی سب کو پھینک دیں گے. کیوں؟ بھائی اگر پھینک دیا یہ آدمی نے پھینک دیا سب کو ٹرک کے سامنے بھائی. ٹرک کے نیچے گرا دیا انہوں نے. دیکھیں اگر آپ بخاری میں سے بھی پک اینڈ چوز کریں گے, ٹھیک ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں, ہم آپ کے ساتھ قرآن پہ چلے جائیں گے. قرآن کو بھی پھر آپ کو پک اینڈ چوز کرنا پڑے گا. کیوں کرنا پڑے گا؟ کیونکہ جن لوگوں نے حدیثیں لکھی انہیں لوگوں نے قرآن لکھا ہے. قرآن بھی آپ کے پاس چمڑے چمڑے پہ اور ہڈیوں پہ ہی لکھا ہوا تھا, کلیکشن کیا, اکٹھا کیا, 200 سال بعد لکھا جا رہا ہے. اصل قرآن کسی مسلمان کے پاس نہیں ہے. ونس اگین سیم چیز اپلائی ہوتی ہے دونوں چیزوں کے اوپر. آئی کانٹ ڈو مچ اباؤٹ اٹ. آپ کی مرضی ہے سر. تھینک یو سر, سپر اسٹیکر کینیڈین $5 کا دیا ہے.